बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नासिर वो मौका आ गया जिसका इंतज़ार था बहुत से लोगों का, और बड़ा इबहाम मौजूद था कि 190 मिलियन केस में फ़ैसला अब भी आएगा या फिर मौखर हो जाएगा। वो फ़ैसला आ गया। जुमा फिर भारी पड़ गया और बड़े मुकदमे का बड़ा फ़ैसला आ गया। बुशरा बीबी को अडियाला जेल में ही गिरफ़्तार कर लिया गया। कौमी असम्बली में एहतजाज, और कप्तान ने एक बड़े एहतजाज की भी कॉल दे दी। इन तमाम चीज़ों का अहाता करूँगा, आगाही दूंगा आपको, लेकिन पहले आपसे गुजारिश का आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक। जी नाज़रीन, पहली बात कि जुमा फिर भारी पड़ गया। पहली 3 दफ़ा मौखर हो चुकी थी, मतलब 23 दिसंबर को उसकी डेट दी गई थी कि फ़ैसला सुनाया जाएगा। 18 दिसंबर को ये फ़ैसला महफूज हुआ था। फिर 23 दिसंबर की डेट दी गई, फिर 6 जनवरी की डेट दी गई, फिर 13 जनवरी की डेट दी गई, लेकिन मौखर पे मौखर होता रहा। पहले 2 तारीखें इसलिए हुई कि जज साहब जो है नासिर जावेद राना वो छुट्टियों में थे, और उसके बाद जो थी जो ये 23 जनवरी आई, उसमें मुल्ज़मान बुशरा बीबी और बानी कप्तान यानी बानी PTI वहाँ मौजूद नहीं थे, अदालत में आए नहीं, लिहाजा जज साहब ने नई तारीख दे दी और उनको नोटिस जारी कर दिए। आज गौहर खान, राजा सलमान, बाकी सारे सलमान अकरम राजा वगैरह सारे लोग वहाँ मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में ये फ़ैसला सुना दिया गया। और कल अलीमा खान ने चैलेंज किया था कि ये जो बाकायदा जो है फ़ैसला सुनाते कि उन्हें इनमें हिम्मत नहीं फ़ैसला सुनाने की, तो आज वो फ़ैसला आ गया। कहा ये जहाँ तक कि ये फिर मौखर हो जाएगा, लेकिन मौखर नहीं हुआ, ये सुना दिया गया और इसका रिज़ल्ट सामने आ गया कि बहुत भारी सज़ा हुई। यानी नैब रेफरेंस में 14 साल से बड़ी सज़ा कोई नहीं, और बाकी मुशक्क़त 10 लाख रुपए जुर्माना इमरान खान को हुआ, जबकि बुशरा बीबी को 7 लाख रुपए जुर्माना 7 साल की सज़ा और 5 लाख रुपए का जुर्माना हुआ। 100 दिन मतलब 100 समातें हुई इस केस की। बड़ा लंबा केस चला, तकरीबन साल भर चला। ये 190 मिलियन अल-कादिर ट्रस्ट है, जिसमें इमरान खान का कहना ये था कि ये मैंने रफ़ाई अदारा बनाया, इस्लामी तालीम देने के लिए बनाया, उसकी मुझे सज़ा दी जा रही। लेकिन बात ये नहीं थी। बात ये थी कि मलिक रियाज बहरिया टाउन वाले मारूफ जो हैं वो माफिया, लैंड माफिया के, उनके ख़िलाफ़ पैसा पकड़ा गया था नेशनल क्राइम एजेंसी ने बरतानिया में। तो उनसे कहा या तो करो मुकदमा लड़ो बरतानवी अदालत के मुताबिक, या फिर इससे आउट ऑफ जो है कोर्ट इसकी कोई अरेंजमेंट कर लो, एडजस्टमेंट कर लो। तो उन्होंने एडजस्टमेंट कर लेके पैसा वापस भेज दो पाकिस्तान को। पाकिस्तान को बाकायदा ख़त लिखा है नेशनल क्राइम एजेंसी ने कि ये आपका पैसा पकड़ा गया है नाजायज़ तरीके से, इसको हम वापस भेजें। वापस पैसा आया, लेकिन वो पैसा जो था वो प्राइवेट अकाउंट में चला गया, उस मद में चला गया जहाँ रियाज मलिक साहब ने बहरिया टाउन कराची का जुर्माना अदा करना था, और बंद लिफाफे में काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी। अब इसमें बहुत से गवाहान आए और बड़ी इस पर मतलब दलाइल भी दिए गए, और गपशप मतलब जो भी हो सकता था हुआ। दोनों तरफ से पूरे मुकदमा लड़ा गया। लेकिन मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि PTI के वकील नादानी करते हैं और वो उसको सियासी अंदाज में लड़ने की कोशिश करते हैं, कानूनी अंदाज में नहीं। इसे भी सियासी अंदाज में लड़ने की कोशिश की, बड़ा डिले किया गया, लेकिन नहीं हुआ, इसलिए कि इसमें बड़े अहम गवाह भी मौजूद थे। आज़म खान मौजूद थे जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, और उनके अलावा परवेज़ खटक मौजूद थे जो वज़ीर दिफा थे, ज़ुबैदा जलाल मौजूद थे, और बहुत से गवाह थे। तकरीबन में आज 26-27 गवाहों के बयानात भी हुए, सारे उस पर जरा भी हुई, सब कुछ हुआ। तो उसके बाद ये फ़ैसला जो था महफूज कर लिया गया था, और फिर शोर मचा के नहीं, ये महफिला जो है ये सुनाया ही नहीं जा सकता। फ़ैसला जो है उससे डर रहे हैं, मतलब मुकदमा जो है इमरान खान नहीं डर रहे, इमरान खान से मुकदमा डर रहा है। ये भी कहा वक़ास अकरम शेख साहब ने। सबके दावे अब धरे रह गए। फ़ैसला सुना दिया गया, क्योंकि मुलाकातों का बड़ा ज़ोर था ना, कि मुलाकात हो गई, साड़ी गल हो गया, सब मामला सीध हो गया, फ़ैसला ठीक हो जाएगा, कोई हर चीज़ ठीक हो जाएगी, इसे ब्लैकमेल नहीं किया जाना। लेकिन जनाब वो सारा काम हो गया, उन पर फ़ैसला आ गया, और बड़ी सज़ा 14 साल। और मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि इसमें चांसेस यही हैं कि इमरान खान को बड़ी सज़ा होगी और बुशरा बीबी को कम, क्योंकि वो सहूलतकार समझ लें या इन्वॉल्वमेंट समझ लें, इसलिए उनको किया गया कि उनके नाम पे था। ज़मीन जो थी अल-कादिर की, वो पहले मतलब जो उसमें जुल्फ़ी बुखारी भी शामिल थे, और उसमें पूरे केस में शहजाद अकबर ने भी बड़ा किरदार अदा किया, लेकिन वो मुल्क से बाहर है। फ़राग गोगी भी हैं, फ़राग गोगी को भी नहीं ज़मीन दी मलिक रियाज ने। तो बेनिफिशियल जो थे वो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी थी। क्यों कि मुआहिदा बाद में हुआ और पहले ये सारी चीज़ें तय हो गई थी, सारा कुछ हो गया, पैसे जो हैं, तो उससे साबित नहीं किया जा सका कि नहीं ये गलत है।
ہم نے یہ رشوت میں نہیں لی. وہ کہتے ہیں یہ رشوت میں دی گئی زمین. لہٰذا فیصلے میں ناصر جاوید رانا نے یہ بھی لکھا ہے کہ القادری ٹرسٹ یونیورسٹی جو ہے اس کو بھی قبضہ کر لیا جائے, یعنی اس کو اپنی تحویل میں لے لی جائے, سرکار ضبط کر لے اسے, کیونکہ یہ ناجائز پیسوں سے رشوت میں بنائی گئی. اب معاملہ یہ نہیں ہے, معاملہ اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. سیاسی مقدمات اسی طرح ہوتے ہیں, سیاست کے میں ساری چیزیں وہ چیز حد میں نہیں ہوتی. لوگ کہتے نہیں ہوگی, سزا ہو گئی. ماضی میں دیکھیں تو عمران خان کو بھی, اپنا نواز شریف کو بھی سزا ہوئی اسی طرح کی, اور ان کی بھی جائیدادیں ضبط ہوئیں, اسحاق ڈار کی بھی جائیدادیں ضبط ہوئیں, مریم نواز کو بھی سزا ہوئی, سب کچھ. لیکن کتنے گئی ہیں؟ اب بھائی وقت نال صاحب کو گھبرانا نہیں گا. جو عمران خان کہتے ہیں گھبرانا نہیں, تو گھبرانا بالکل نہیں ہے, ہوتی رہتی ہے سزا. عمران خان کہہ رہے تھے مجھے پتہ ہے اس میں سزا ہوگی, جبکہ علیمہ خان کہہ رہی تھی نہیں, فیصلہ جو ہے وہ عمران خان سے ڈر رہا, اور ان کی ہمت نہیں ہے کہ فیصلہ دے. تو جناب وہ سارا کام آج کھل ہو گیا, کہ نہ کہ کتنے گل ہوئی, فیصلہ آ گیا, سزا بڑی ہو گئی. اور بشرا بی بی اڈیالہ جیل میں موجود تھی, ان کو وہیں سے حراست میں لے لیا گیا, کیونکہ دوسرے موقع اب جائیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ, وہاں سے ریلیف ملتا ہے نہیں ملتا, ضمانت کی کوشش کی جائے گی, یہ ان کا حق ہے اور ہوگا. لیکن فی الحال جو ہے وہ زیر حراست ملزم نہیں ہے, بلکہ وہ سزا یافتہ ملزم ہو گئے. عمران خان کتنے دن رہتے ہیں, کیا ہوتا ہے اسلام آباد میں؟ یہ بھی کہا جا رہا تھا نا کہ ولی خان, ایمل ولی خان نے کہا تھا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ جب تک ججز کی جو بھرتیاں نہیں ہوں گی, تعیناتیاں نہیں ہوں گی اسلام آباد کورٹ میں, مزید جج نہیں آئیں گے جب تک یہ فیصلہ نہیں آئے گا. لیکن وہ بات بھی غلط ہوگی, تو تمام اندازے تمام چیزیں غلط ہوگی. لیکن الحمدللہ میں نے آپ کو بہت پہلے کہا تھا کہ اس میں بڑی سزا ہوگی, اس فیصلہ سنایا جائے گا. پچھلی سزا میں نے کہا تھا کہ پہلے ہی ہو جائے گی 13 کو, لیکن اس دن تاخیری حسبہ عمران خان کی طرف سے, بشرا بی بی کی طرف سے ہوا, لہٰذا وہ ایک ڈیٹ اور مل گئی. لیکن وہ فیصلہ آ گیا. جمعہ کا دن ہے, جمعہ ہمیشہ ان پہ بھاری ہوتا ہے, تو جمعہ کے دن بھاری ہو گیا. اب یہ معاملات جو ہے, اب احتجاج کیا گیا قومی اسمبلی میں, بڑا زوردار ہنگامہ آرائی کی گئی سزا کے خلاف. ٹھیک ہے, ان کا حق ہے احتجاج تو ہونا, ان کے ظاہر ان کے پارٹی چیئرمین ہے, انہوں نے کرنا جی, بانی چیئرمین ہے, اب سزا پہ انہوں نے کرنا تھا, احتجاج تو کیا, انہوں نے احتجاج ریکارڈ کرا دیا. لیکن اس سے پہلے عمران خان جو ہے وہ 8 فروری کو یوم سیام منانے کی بھی کال دے چکے ہیں, تو وہ بھی سامنے آئے گی, مطلب 8 فروری بھی سامنے آئے گی. دیکھیں اس میں کیا ہوتا ہے, کتنی کامیاب ہے. ابھی تک تو یہ معاملات جو ہے وہ کامیاب, کبھی بھی ان کی چیزیں جو ہیں وہ کامیاب نہیں. اب حالات کو گڑبڑ ہوگی, اس لیے کہ اصل قیادت جو وہ جیلوں میں, اور باقی جو ہے وہ روپوش ہے. لہٰذا جب تک قائدین نہ ہو, قیادت نہ ہو, تو کارکنوں کا وہ جو جذبہ نہیں ہوتا, وہ عزم نہیں ہوتا جس سے وہ مطلب حکومتی مزاحمت کر سکیں. اور جو کچھ 26 نومبر کو ہوا وہ بھی آپ کے سامنے, کہ 24 سے 26 تک جو اسلام آباد میں ڈرامہ ہوا اور ڈی چوک جیسے پہنچے, سب کچھ ہے. تو ساری چیزیں جو ہیں یہاں بھی جو ہے دستاویزات بھی موجود ہیں, یہاں گواہ بھی موجود ہیں. اور یہاں جو انہیں ناصر جاوید رانا کے ذرائع جو ہمیں پہلے بتاتے ہیں, میں پہلے بھی آپ کو کہہ چکا ہوں کہ وہ اس کو ایک مربوط قسم کا فیصلہ کر کے دینا چاہتے ہیں, تاکہ اسے کہیں چیلنج نہ کیا جا سکے. تاہم حق ہوتا ہے ملزمان کا, چیلنج کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہوگا, پھر یہ آئینی عدالت میں بھی جائے گا. کام ابھی لمبا ہے, لیکن فی الحال جو کہا جا رہا تھا نا کہ جناب گل ہو گئی تو بس ہم معاملہ سیدھ ہونے والے ہیں, ملاقاتیں بھی ہو گئی, سب کچھ ہو گیا. وہ میں نے کل عرض کر دی تھی آپ کو کہ 1 نہیں 2 ملاقاتیں ہوئی, لیکن سر راہ ہوئیں اور کوئی اس میں جواب نہیں دیا گیا, اور اس کا نتیجہ یہ سامنے آ گیا. میں نے کل بھی آپ سے عرض کی تھی کہ کل کا فیصلہ یہ بتائے گا کہ بھائی حالات کدھر جا رہے ہیں. تو حالات ابھی بھی عمران خان کے حق میں نہیں ہے, پی ٹی آئی کے حق میں نہیں ہے. اب آپ یہ سوچیں 2 چیزیں, ایک تو جو چارٹر آف ڈیمانڈ میں انہیں جو کچھ لکھ کے دیا, اس میں کہیں مینڈیٹ چوری کا ذکر نہیں ہے, مینڈیٹ کی واپسی کا ذکر نہیں. تو اس کا کیا مطلب, پھر اپنے کارکنوں کو کیا کہتے ہیں, مطلب ڈوئل پاسی ہے. اور دوسری جانب جو ہے وہ بھی یہی ہے کہ وہاں مینڈیٹ نہیں مانگا گیا, اور یہاں جو ہے پھر کال دی جا رہی ہے, ایک طرف مذاکرات کیے جا رہے ہیں, ایک طرف دھمکیاں دی جا رہی ہیں. تو یہ جو تضاد بیانی ہے نا, اسی وجہ سے, کیونکہ قانونی مقدمات کو قانونی انداز میں نہیں لڑا جا رہا. نادان وکلا جو ہیں وہ بھی اپنا کام کر رہے ہیں, صرف وہ اپنی. اور پھر ایسا لگتا ہے شیر افضل مروت بھی صحیح ہیں کہ جو وہ تنقید کرتے نظر آتے ہیں, اور فیصل واڈا بھی, کہ وہ کہتے ہیں یہ لوگ جان بوجھ کے ان کو اندر رکھنا چاہتے ہیں. جب تک یہ اندر رہیں گے, جب تک ان کی یعنی رہنمائی اور ان کی سیاست چلے گی, ان لیڈروں کی جو نئے سینیٹر بنے یا نئے قومی اسمبلی کے رکن بنے پہلی بار, تو ان کی سیاست دفن ہو جائے گی اگر عمران خان باہر آ گئے. لہٰذا کوئی بھی یہ لوگ خود نہیں چاہتے کہ یہ کسی طریقے سے باہر آئیں. تو معاملات اس حد تک بگڑے ہوئے ہیں, لیکن ایک بڑی سزا ہونی تھی, ہو گئی.
190 ملین کو کہہ رہی تھی بریت کا کیس ہے وقاص اکرم، تو بریت نہیں ہو سکی، آگے ضمانت ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کیا کرتا ہے، یہ بات کی بات ہے، لیکن یہ ان کا حق ہے، وہاں جائیں گے، وہ جانا بھی چاہیے، کیونکہ اپیل تو کرنی ہے، مقدمہ تو لڑنا ہے، لیکن مقدمہ اگر پھر اسی طرح نادانی کے انداز میں لڑا گیا تو وہاں سے بھی کچھ نہیں ملے گا۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔